नाज़रीन, हमने देखा कि रमजान मुबारक की आमद से पहले हुकूमत पाकिस्तान सूबाई और मरकजी सतह पर किस तरह से मुतहर्रिक नजर आई कि हमने चीनी माफिया के ऊपर कंट्रोल करना है। हमने देखा कि FIA की जानिब से टीम्स बनाई गई। हमने देखा कि नैब ने बाकायदा 32 करोड़ रुपए के अकाउंट्स मुंजमद किए। हमने देखा कि जहांगीर तरीन को पेशी पर पेशी का सामना करना पड़ा। और फिर हमने ये भी देखा कि राजा रियाज और उनके साथियों ने जिस तरह मिलकर जहांगीर तरीन के लिए सपोर्ट का ऐलान किया, उसके बाद जहांगीर तरीन के खिलाफ न सिर्फ कार्रवाइयों में कमी आई, बल्कि हमने देखा कि एक आम आदमी को एक आम दुकान से चीनी 120 से 115 रुपए फी किलो अब भी मिल रही है। और हुकूमत जो कह रही थी कि हम उस माफिया को कंट्रोल करेंगे, अब तक उस माफिया को कंट्रोल करने में नाकाम नजर आती है। रमजान बाजारों की अगर बात की जाए तो वहां पर सिर्फ इंतजामिया की आमद से पहले कुछ इंतजामात देखने में नजर आते हैं, लेकिन एक आम आदमी वहां भी एक शनाख्ती कार्ड और एक खानदान के ऊपर 2 किलो चीनी खरीदने पर मजबूर है। क्या यह है वो रियासत मदीना जिसका वादा इमरान खान साहब ने 2018 के आम इंतखाबात से पहले किया था? इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे, लेकिन मैं पहले दिखाना चाहता हूं आपको कि लोगों का कहना क्या था। देखिए, रेट हैं वो वही हैं जो बाहर मार्केट में आप टेंट पे और कुर्सियों पे पैसे खर्च कर रहे हैं। यहाँ रेट थोड़े ज़रा कम है, लेकिन चीज़ें नाकिस काफ़ी हैं। उनका मेयार उस तरह नहीं जिस तरह होना चाहिए। मैं कल आया था, दिन में तो बहुत लंबी लंबी लाइनें लगी हुई थी, तो इसलिए चीनी की एक ID कार्ड पे 2 किलो देते हैं, लेकिन वो भी काफ़ी ख्वारी होती है। ये जो काउंटर है ना, जहाँ पे रहती चीज़ें हैं, यहाँ पे सिर्फ प्याज है अभी, और वो कहते हैं 5 बजे तक, उससे पहले लाइनें लगी होती हैं और देते भी किलो किलो 1.5 किलो हैं। यहाँ तो चीनी तो बिल्कुल नहीं है, मुनासिब बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे चीज़ें अच्छी भी नहीं है, घटिया तरीन चीज़ें यहाँ पे मिल रही हैं, वो क्वालिटी कोई नहीं है यहाँ पे। भाई ये बातें ही हैं कि अच्छी मिलती हैं, अच्छी कोई नहीं है। घटिया तरीन चीजें मिल रही हैं, टेंट लगे हुए हैं, कुर्सियां लगी हुई हैं, हुकूमत के दावे वादे अपनी जगह पर मौजूद हैं। तो ये जो अरबों रुपए की सब्सिडी हर साल जाया की जाती है, इससे कहीं बेहतर ना होगा कि एक आम आदमी की कुव्वत खरीद में इजाफा कर दिया जाए। मेरे साथ आज स्टूडियोज में मौजूद हैं मोहतरम हाफिज अमीर अली आवान साहब, रहनुमा PMLN के सीनियर तज्जियाकार भी हैं। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मोहतरमा उज़मा कारदार मौजूद हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। और मेरे साथ स्टूडियोज में अली मिर्जा मौजूद हैं, कॉरेस्पॉन्डेंट है लाहौर रंग के। अली मिर्जा, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। इस वक्त लाहौर में रमजान बाजारों की क्या सूरत हाल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवैस, रमज़ान मुबारक के महीने में मैं आपको पहले ये बताऊं कि जो गवर्नमेंट की तरफ से जो रमज़ान बाज़ार लगाए गए हैं, आपको याद होगा कि पिछले साल भी हमने इसी तरह प्रोग्राम किया था और बाकायदा तौर पर जो है ये नुमाइंदगान हमारे पास और थे, लेकिन बात वही थी कि हुकूमत रिलीफ अवाम को क्या दे रही है। इस दफ़ा की बनिस्बत जो है ना पिछली दफ़ा अवैस फिर कुछ सहूलियात जो है ना वो बेहतर थी। इस दफ़ा जो रमज़ान बाज़ार का हमने दौरा किया है ना, वहाँ पर टेंट लगाए गए हैं, ठीक है, कुर्सियाँ रखी गई हैं, लेकिन कारकर्दगी बेहतर नहीं है। सामान जो है ना, अशिया खुर्दनोश की चीज़ें जो हैं वो मिल रही हैं, लेकिन इंतहाई घटिया, माजरत के साथ रज़क है, लेकिन इंतहाई घटिया। किस कैलिपर के लोग वहाँ पर जाएंगे? वहाँ पर गरीब तबका जाएगा। अब गरीब तबके को क्या चाहिए मुझे बताएं? चीनी चाहिए, चीनी अवाम को मिल ही नहीं रही। लोअर मोर्टेलिटी को नहीं मिल रही, अपर मोर्टेलिटी को तो 110 रुपये भी लेनी पड़े ना तो वो लेती है। मुख्तलिफ स्टोर्स हैं, वहाँ से मिलती है चीनी, चाइना की चीनी मिल रही है, चाहे मीठी नहीं है लेकिन नाम तो उसका चीनी है ना। यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर रमज़ान बाजार में ID कार्ड दिखाओ, लंबी कतारों में सुबह से लेकर शाम 5 बजे तक लगे रहो। अगर तुम्हारी बारी आ गई तो फिर तुम्हें 2 किलो चीनी मिलेगी। मेरे लाहौर के शहरियों, ये ज़हन में रखना अपने। खास तौर पर बात करूंगा प्याज की, टिंडों की, गोंगलुओं की, सब्जियों की बात कर लें, चलें तमाम सब्जियां ले लें। उसमें अवैस किसी का रेट मिलता ही नहीं है एक दुकानदार के साथ। मुल्तान रोड पर, मुल्तान चुंगी पर सब्जी मंडी, बहुत बड़ी सब्जी मंडी है लाहौर की, वहां पर एक दुकान पर अगर 50 रुपए किलो गोभी मिलती है तो उसके बिल्कुल एंड साथ वाले दुकानदार जो होता है कहता है 80 रुपए किलो गोभी है। कोई पूछने वाला नहीं है, कोई जिले इंतजामिया जो है नजर नहीं आती। अली मिर्जा, मैं वापस आपके पास आता हूं। अली मिर्जा, मैं वापस आपके पास आता हूं। उज़मा कारदार, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी हाँ, उज़मा कारदार, बहुत हमने सुना कि जहांगीर तरीन के खिलाफ कार्रवाइयां हो रही हैं। हमने सुना कि राजा रियाज और आपके पार्टी के बहुत सारे साथियों ने उनके साथ खड़े होने का ऐलान किया, तो FIA ने अपने नोटिसेस वापस लेने शुरू कर दिए। हमने ये भी सुना कि आप लोगों ने चीनी माफिया को कंट्रोल करने के लिए 32 करोड़ रुपए के असासे मुंजमद किए, लेकिन इस वक्त भी एक आम आदमी जो है वो एक शनाख्ती कार्ड पर 2 किलो चीनी के लिए सुबह से लेकर शाम तक ख्वार हो रहा है। ये है आप लोगों की हुकूमत की मैनेजमेंट? उज़मा,
वैस देखें, आपको पता ही है कि शुगर कमीशन की रिपोर्ट पहली दफ़ा पब्लिक हुई थी, लेकिन जहांगीर तरीन ने उनके वो यही कह रहे थे कि ये जो तीनों FIR जो मेरे ऊपर कटी हैं उसमें शुगर का तो कहीं जिक्र है ही नहीं। ये पुराने केस हैं जिसको ये खोल रहे हैं दोबारा। तो इसलिए मेरे ख्याल में जो राजा रियाज हैं और बाकी जो उनके साथ और उनके सपोर्टर्स हैं, जाहिर है हर पार्टी में आपका ताल्लुकदारी होती है जिसके साथ आपने साल गुजारे होते हैं, तो बहुत सारे लोग उनके साथ आके खड़े भी हो गए। तो मेरे ख्याल में ये अच्छी बात है कि अब एक जो बैकडोर डिप्लोमेसी है वो खुल के सामने आ रही है और मामलात जो हैं वो इंशाल्लाह जल्द आप देखें कि तय पा जाएंगे बिटवीन प्राइम मिनिस्टर एंड जहांगीर तरीन। मैडम अगले उस्मा पिछले साल 10 अप्रैल को रिपोर्ट आई थी शुगर इंक्वायरी कमीशन की और आज अगले साल 19 अप्रैल हो चुकी है। 365 दिन से भी ज्यादा का वक्त गुजर गया है। पिछले साल रमजान में जो चीनी 92 रुपए फी किलो थी, आप लोगों की शानदार कारकर्दगी की वजह से इस वक्त 118 रुपए फी किलो ओपन मार्केट में है। यह है आप लोगों की कारकर्दगी उस्मा एक साल की। ये जो जखीरा अंदोजी करने वाले और जो लोग जो शॉर्टेजेस पैदा करते हैं, इनको अल्लाह हिदायत दे। हर चीज का माफिया, हर चीज के कार्टेल। देखिए 7.5 अरब सब्सिडी जो है प्राइम मिनिस्टर ने दी रमजान पैकेज में। मैडम नजर नहीं आती वो 7.5 अरब की ज्यादा सब्सिडी दी है और जिसके थ्रू ये आटा और चीनी जो है रमजान बाजारों में मिल रहे हैं। लेकिन जो रिटेल शॉपकीपर्स हैं उनके खिलाफ क्रैकडाउन भी हो रहा है, उनको सजाएं भी दी जा रही है। इसलिए पाकपतन में इसकी कंप्लेंट आई थी तो दुकानदारों को 1-1 लाख जुर्माना भी किया गया। लेकिन समझ नहीं आती है कि हम अपने आप को कहते तो मुसलमान हैं, लेकिन हम बिल्कुल मुनाफाखोरी से बाज नहीं आते। अच्छा उस्मा जरा यहाँ पर तवक्कुफ कीजिएगा। हाफिज अमीर अली अवान उस्मा कारदार कह रही हैं कि समझ नहीं आती है कि कहते तो हम अपने आप को मुसलमान हैं लेकिन मुनाफाखोरी से बाज नहीं आते हैं। हुकूमत सब्सिडी भी देती है लेकिन उसके बावजूद जो माफिया है वो महंगाई कर देती है। हुकूमत बेचारी क्या करे हाफिज साहब? नहीं, हुकूमत ने सब कुछ करना होता है वैसा। ये इनके पास हुकूमत है ही नहीं या इनको हुकूमत चलानी आ ही नहीं रही। मैं देखता हूँ ये रमज़ान बाज़ारों का आपने जिक्र किया है, बहुत अच्छे टेंट लगे हुए हैं, कुर्सियाँ पड़ी हुई हैं, लोग जाते हैं। और इधर तो इन्होंने सारे रेस्टोरेंट बंद कर दिए हैं, शादी हाल बंद कर दिए हैं। इधर कोरोना फैलता है, उधर आदमी के साथ आदमी जुड़ा हुआ है और वो 2 किलो चीनी 50 रुपए बचाने के लिए अपनी 500-700 रुपए की दिहाड़ी ज़ाया कर रहा है। 2 किलो चीनी में उसे 50 रुपए बचेंगे, वो भी पता नहीं उसकी किस्मत में है कि नहीं, लेकिन वो 500-700 रुपया अपनी दिहाड़ी अगर ज़ाया करके वो चीनी उसे मिल भी जाए। हाफिज साहब ये जो FIA के सारे इकदामात थे शुगर माफिया के खिलाफ, नैब की जो सारी इंक्वायरी थी, जहांगीर तरीन के खिलाफ जो शिकंजा सख्त किया जाना था और उसके बाद राजा रियाज और दीगर लोगों का इमरान खान के खिलाफ इस तरह से आवाज बुलंद करना और फिर वो कार्रवाइयां मध्यम होना और अवाम का उसी तरह से जलील होना, क्या मैसेज जाता है हाफिज साहब? अब वैसा बात ये है कि आपने 3 साल में देखा होगा कि ये जो भी PM साहब बात करते हैं उस बात पे कभी भी उन्होंने पैरा नहीं दिया, कभी भी वो बात पूरी नहीं होने दी। जहांगीर तरीन के खिलाफ अगर वो शुगर माफिया की रिपोर्टें आई हैं, जो कुछ भी हुआ है, अब उन्होंने उसमें यू टर्न लेना शुरू कर दिया। आधे से ज़्यादा यू टर्न ले लिया उन्होंने, अब बाकी यू टर्न भी पूरा ले लेंगे। वो कुछ भी नहीं कर सकते। PM साहब को ना कोई एक्सपीरियंस है, ना इधर चीफ मिनिस्टर को कोई एक्सपीरियंस है। हुकूमत कैसे चलानी है, आवाम का क्या हाल हो रहा है, आवाम कैसे सड़कों पर रुल रही है, लोगों के साथ मुआशी क्या क्या प्रॉब्लम है, लोगों के साथ हॉस्पिटल में क्या हो रहा है, लोगों के साथ थानों में क्या हो रहा है, लाहौर की सड़कों पे कितना गंद है, ये इनको तो कुछ पता ही नहीं है। सब्जियां तो देखे ना, रमजान से पहले हुकूमत इस बात का क्रेडिट ले रही है कि हमने जो 16 पुलिस वाले अगवा हुए थे उनको हमने बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया। ना तो वो अगवा हुए थे, जरा इन्होंने बाजियाब कराया। वो इनका एक, अब चीजें आ जाएंगी आपके सामने खुल के आ जाएंगी। वो सारा ये इनका एक प्री प्लान था जो उन्होंने किया है। ये तो सारा लाहौर का ड्रामा इन्होंने खैर लेकिन वेट ऑफ द गवर्नमेंट का है हाफिज साहब? सर है ही नहीं, है ही नहीं। देखें
اس چیز میں یہ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اس مذہبی تنظیم کے لوگ نکلے تھے؟ نہیں نکلے، یہ عام لوگ نکلے ہیں جو 3 سال میں جن میں فرسٹریشن بڑھ گئی تھی مہنگائی کی وجہ سے، بھوک کی وجہ سے، ہاں صحت کی وجہ سے. نہیں ایک عام آدمی چینی کے لیے گولی نہیں کھاتا ہے. نہیں سر نہیں میری پوری بات سن لیں. لوگوں میں فرسٹریشن 3 سال میں اتنی بڑھ گئی تھی کہ لوگوں کے حالات ایسے ہو گئے تھے، وہ اگر آپ بھی کال دیتے تو لوگوں نے نکل آنا تھا، میں بھی کال دیتا یا علی بھائی بھی کال دیتے تو لوگوں نے نکلنا تھا. لوگ اس پوزیشن میں ہیں کہ لوگ اب لوگوں کے پاس کوئی چارہ نہیں رہ گیا گھر بیٹھنے کا، لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے. یقین کریں آپ نے رمضان بازار لگائے، رمضان بازاروں پہ سارا خرچہ وہ ٹینٹ اور کرسیوں پہ لگتا ہے. انتظامیہ سے آپ لوگوں کی بات ہوئی ہے جس طرح سے حافظ صاحب کہہ رہے ہیں کہ سارا خرچہ جو ہے وہ ٹینٹ کناتوں پر ہی لگ رہا ہے، تو پھر باقاعدہ جو رمضان بازاروں کے لیے جو سودا سلف لانا ہے وہاں پر اشیاء فراہم کرنا ہے وہ کس کی ذمہ داری ہے؟ علی مرزا اویس، ابھی یہ خاتون ہماری معزز مہمان اور بہن جو ہیں انہوں نے بتایا 7.5 ارب روپیہ جو ہے وہ سبسڈی ملی ہے. اویس مجھے ایک بات بڑی سمجھ نہیں آتی، میں بڑا پریشان ہوا یہ بات سن کے. میں مختلف لاہور میں جو ہے رمضان بازاروں کا جو ہے وزٹ کرتا ہوں، وہ 7.5 ارب کہاں لگا ہوا ہے؟ 3 سال پہلے میں کوئی ترجمان نہیں ہوں نون لیگ کا، شاید میری وابستگی پی ٹی آئی سے ہو جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہوں، لیکن یہ لمحہ فکری ہے اویس. اس حکومت میں پریشانیاں جس طرح کی دیکھنے میں آ رہی ہیں نا، شہریوں کی بہتری کے لیے ہمارا فرض ہے کہ ہم شیشہ دکھائیں حکومت کو. 7.5 ارب روپیہ کہاں ہے؟ نون لیگ کی حکومت میں میں پھر یہ واضح طور پر بات کروں گا کہ جب رمضان بازار لگتے تھے کارپیٹڈ ہوتے تھے، پلانٹڈ اے سیز لگتے تھے، باقاعدہ طور پر ریلیو عوام کو دیتے تھے. کسی بجٹ میں سے لوٹ کے وہ کسی جگہ پر 10 15 20 دن مہینہ رمضان بازار کا عزت سے عوام کو گزار دیتے تھے. آپ یقین مانے، ابھی میں نام کوٹ کر دیتا ہوں، یہ شادمان چلے جائیں، رمضان بازار لگا ہوا ہے. کس قسم کا رمضان بازار لگا ہوا ہے؟ وہاں پر چلچلاتی ہوئی دھوپ میں خواتین اپنے بچوں کے ساتھ لائنوں میں کھڑی ہوئی ہیں. خدا کی قسم آج میں رمضان بازار گیا ہوں، ایک بیوہ خاتون وہاں پر کھڑی ہوئی تھی اور اس سے میں نے صرف بات کرنا چاہیے. اس نے کہا بیٹا میں پتہ نہیں کتنے عرصے بعد جو ہے میں گوشت، یہ بڑا گوشت جو ہے گائے کا گوشت کھا رہی ہوں، اور وہ بھی آپ جیسے کسی بچے نے میری مدد کی ہے. تو یہ بھی 400 روپے کلو، 450 روپے کلو ہمیں دے رہے ہیں. اور کس قسم کا گوشت ہے یقین مانے کھانے والا نہیں ہوتا، وہ گوشت کھایا نہیں جا سکتا. آپ یقین مانے سیب وہاں پر پڑے ہوئے ہیں رمضان بازار میں 180 روپے کلو مل رہے ہیں. باہر وہ 250 روپے کلو، 250 روپے کلو والے اچھی ہے بنسبت 180 روپے والے. آواز آ رہی ہے؟ 7.5 ارب روپیہ کہاں گیا ہے؟ 7.5 ارب کی چینی لا دیتے یار. آواز آ رہی ہے؟ مجھے آواز آ رہی ہے. جی عثمان، گھی لا دیتے ہیں. گلے سڑے ہوئے پھل مل رہے ہیں، چاول دستیاب نہیں ہے، چینی اکثر جگہوں پر دستیاب نہیں ہے، چلچلاتی دھوپ ہے، انتہائی مس مینجمنٹ ہے. کہاں پر خرچ کیے آپ کی گورنمنٹ نے 7.5 ارب روپے؟ کوئی حکومت کا، سوری فار دی انٹرپشن، کوئی حکومت کا نمائندہ، کوئی ضلعی انتظامیہ کا نمائندہ، علی ان کی بات سن لیں، کوئی علی اب ان کی بات سن لیں. جی کوئی ضابطہ اخلاق دکھا دیں. اگر ایک خاتون بات کر ہی رہی ہیں جنہوں نے ان کو نہیں ڈسٹرب کیا تو یہ بھی ذرا تھوڑا. میڈم وی آر ویٹنگ فار آور ٹرن. جی عثمان دیکھیں یہ جو آپ نے ہائی کورٹ کی جو ڈیسیجن تھی اس میں ایکس فیکٹری کا جو چینی کا ریٹ تھا وہ 85 روپے پر کلو تھا. اب ہم اگر یہ رمضان بازار میں 65 روپیز پہ دے رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ 20 روپے پر کے جی سبسڈی ہی ہے جس کی وجہ سے یہ مل رہی ہے. اور آٹا جو ہے وہ 10 کلو کا وہ 375 کا مل رہا ہے وہاں پہ. تو یہ بھی سبسڈی کی وجہ سے ہی مل رہا ہے. تو یہ ساری جو پیسے ہیں یہ زیادہ تر چینی، آٹا اور دالوں میں، یوٹیلیٹی سٹور اگر آپ چلے جائیں تو دالوں کی قیمت میں بھی کمی ہے، آئل کی قیمت میں بھی کمی ہے. اس کا مطلب ہے عثمان، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک عام دکان سے جو کہ گلی محلے کی دکان ہے وہاں سے آٹے اور چینی جو ہے وہ کنٹرول ریٹ پر ملنا ناممکن ہے. آپ کی بات تسلیم کر رہی ہیں؟ میں نے پرسوں لی ہے 110 روپے کلو. آپ کو سبسڈائز ریٹ سے نہیں ملے گی، لیکن اس کی بھی قیمت ایک پنجاب گورنمنٹ نے فکس کی ہوئی ہے جس میں 85 ہے. لیکن یہ 85 کی بجائے یہ 115 120 کی بیچتے ہیں. ٹھیک ہے کہ مارکیٹ اس لیے کہ منڈی سے چینی بھی چائنا کی ہے. جی چلیں علی کو بات پوری کریں. اویس ایک آخری پوائنٹ میرا، 2-3 دن پہلے پیٹرول کی، مٹی کے تیل کی، یہ ساری قیمتیں جو ہیں یہ کم ہوئی ہیں.
अब ये कीमतें कम करने के लिए रिलीफ अवाम को पहुंचना भी मिट्टी का तेल तो इस्तेमाल ही नहीं होता। मैडम मिट्टी का तेल पीना नहीं पीना होता, नहीं है, ये हांडी में नहीं डालना, सालन में नहीं डालना। हाफिज साहब अच्छा मैं एक सेकंड, आप ऐसी बातें, ऐसे जाहिलों वाली बातें तो प्लीज ना करें ना। ये नहीं जाहिलों वाली, मिट्टी का तेल का काम ही नहीं है, खाने की बात हो रही है। पेट्रोल की आप बात ही गलत कर रही हैं कि खाने पीने की बात हो रही है, मिट्टी के तेल पे ले गए हैं। 85% आपका इनडायरेक्ट टैक्सेस है, आपकी पेट्रोल की जो लेवी है उससे ऊपर नीचे सारी कीमतें जाती हैं। आपको मैडम वो आपको फर्क पड़ता है, आप पेट्रोल का, जो गरीब आदमी हम बैठे हैं हमें नहीं फर्क पड़ता, गरीब आदमी को नहीं। उस्मा इमरान खान साहब क्या करते थे कि जब पेट्रोल की कीमत 60 रुपए से ज्यादा होगी तो वजीर आजम चोर होगा। अच्छा वैसा मैं आज आपका जब पैगाम आया तो मैं 2-3 आज रमजान बाजारों में गया हूँ। रमजान बाजार में जब लाइन में खड़े हुए लोगों को देखते हैं तो आपको खुदा याद आ जाता है। इतनी धूप में, इतनी गर्मी में, आज 33 था जिस वक्त मैं उस वक्त गया हूं, उस वक्त 1 घंटा खड़ा होना किसी एक रमजान बाजार में 1-2 किलो चीनी के लिए 50 रुपए बचाने के लिए, उस गरीब आदमी का क्या कसूर है कि वो पाकिस्तानी है? उसने क्या जुर्म किया कि उसको ये प्याज और घी उसको 300 रुपए किलो मिलेगा? ऑयल 1 लीटर जो है 300 रुपए का मिल रहा है, आटे का इस वक्त 900 और कुछ रुपए का 10 किलो का थैला मिल रहा है, और गरीब आदमी के पास खाने के लिए कुछ ना, गोश्त के बारे में तो वो सोच ही नहीं सकता। मटन आप अभी लेने चले जाएं, मटन की इस वक्त रेट है 1300 नहीं, जो आपको घर में पड़ता है 1400 और कुछ रुपए का पड़ता है, और जो आप चिकन है वो 400 रुपए आपको साफ होके पड़ता है। 368 नहीं, जब साफ करके आप करते हैं वो 400 रुपए में पड़ता है। तो गरीब आदमी आज चिकन भी नहीं खा सकता। हमारे दौर में तो कभी भी 200 रुपए से ऊपर तो हाफिज साहब चिकन नहीं गया। इस सारी महंगाई की वजह क्या समझते हैं आप? मैं समझता हूँ कि जी इनकी नाहिली है, इनके जो पैसे हैं वो लोग खा रहे हैं, जो इंतजामिया है या जो भी इनके लोग हैं वो मैनेज नहीं कर रहे हैं। इसी आप 4 साल पहले का अपना कोई प्रोग्राम हमारा दिखा दें रमजान बाजार का, आपको पता चल जाएगा कि उस वक्त लोगों को रमजान बाजारों में एसी भी मिलते थे, वो लोगों की इज्जत भी होती थी। कोई आदमी जो रमजान बाजार में आ जाता था कोई चीज ले बगैर वापस नहीं जा सकता था, उसको उसकी मर्जी की सारी चीजें हम उधर मुहैया करते थे, चाहे वो सब्जी हो, चाहे वो दालें हो, चाहे वो चीनी हो, चाहे वो घी हो, आटा हो। लेकिन ये आज के दौर में आप सुबह किसी भी एक चले में जाएंगे, किसी रमजान बाजार में, ना आपको आटा सही तरीके से आटा जो मिल रहा है, इसके अलावा इतना आटा जो मिल रहा है वो इतना गंदा है। अली मिर्जा, उसके अलावा जो शिकायत है कि जो फलों की क्वालिटी है वो बहुत ज्यादा नाकिस है, सब्जियां बहुत गली सड़ी मिल रही हैं। अव्वल तो ज्यादातर जो दर्जा अव्वल की सब्जियां हैं वो भी इन रमजान बाजारों में दस्तयाब नहीं है। बेसन के हवाले से बहुत शिकायत है अली मिर्जा की, उसकी क्वालिटी भी बहुत ज्यादा सब स्टैंडर्ड है। क्या कहेंगे आप? मैं अवैस बिल्कुल आपके सवाल का जवाब दूंगा, अगर इजाजत हो तो मैम से एक सवाल पूछ लूं। जी जी मैम, कैन यू हियर मी? मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं। जी जी पूछे बिल्कुल। मैम काइंडली आपको पता है पिछले साल कितनी सब्सिडी मिली थी? गवर्नमेंट ने कितनी रमजान बाजार में, रमजान फंड में सब्सिडी दी थी? डू यू हैव एनी काइंड ऑफ आइडिया? नहीं, पिछले साल जी दी गई थी सब्सिडी। कितनी थी मैडम? जरा बता दें, आपकी मेहरबानी, हमें पता चल जाए, जरा इल्म हो जाए। मुझे एग्जैक्ट फिगर तो नहीं याद है, जाहिर है कि एक साल मैडम 3.5 अरब दी थी। इसी स्टूडियो में अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम किया था प्राइस कंट्रोल के मेंबर आबिद मीर साहब, द पर्सन हु इज सिटिंग बिसाइडिंग मी ऑन दैट टाइम, ठीक है? इस दफा 7.5 अरब है। मैडम किधर है वो 7.5 अरब? कुछ दिखा दें। और दूसरा मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या आपने किसी रमजान बाजार में जाकर शॉपिंग की रमजान की? क्या वो बेसन खरीदा? बजे आपको प्रोटोकॉल के साथ मिला? नहीं, देखिए मैं बिल्कुल मैं गई हुई हूँ, लेकिन मुझे बिल्कुल अंदाजा है कि फलों की और सब्जियों की कीमतें बढ़ी हैं। मैडम ये लोग आप लोगों को गवर्नमेंट का टैक्स भी देते हैं स्टूल्स लगाने का, स्टॉल्स लगाने का। मैडम को खुदा का खौफ करवाएं, अगर आपके पास अथॉरिटी है, रब से डरे। मैं आपको भी कहूंगा हमें भी डर लगता है। यकीन माने खुदा की कसम, हम लोग भी अपने घरों के लिए जब बेशक हमारे मुलाजिम जाते हैं, लेकिन हम भी कभी जाते हैं।
ہم بھی اپنے نالج کے لیے جاتے ہیں. میں آج سبزی منڈی گیا تھا, یقین مانے عوام اور حکومت مل کے یہ کنٹرول کر سکتی ہے مہنگائی کو, اس کے علاوہ نہیں یہ ہو سکتا, کیونکہ ہم میڈم یہ سبزی منڈی میں بدماش بٹھائے ہوئے ہیں, یہ آپ لوگوں نے ہی بٹھائے ہوئے ہیں. مجھے عظما یہ بتائیے گا کہ بیچنے والے روزگار 2018 مئی کے اندر جب چور تھے, لوگوں کے خون چوس رہے ہیں. ایک منٹ دیجیے گا مجھے عظما, مجھے یہ بتائیے گا کہ مئی 2018 میں جب نون لیگ کے چور تھے تو چینی جو تھی وہ 55 روپے کلو تھی, اور آپ لوگوں کی جو ایماندار گورنمنٹ ہے اس میں اوپن مارکیٹ میں قیمت جو ہے 120 روپے کے اوپر پہنچ چکی ہے, اور ایک عام آدمی جو ہے وہ خوار ہو رہا ہے. آپ کو اندازہ ہے اس بات کا؟ آپ کو پتا ہے کہ نون لیگ کے دور میں آٹے کی پرائس جو تھی وہ 42 روپے تھی, اور اس وقت آپ کے دور میں جو پورے جو آٹے کی پرائس ہے جس کے اندر جس کو ہم خالص آٹا کہتے ہیں وہ 80 سے 85 روپے فی کلو ہو چکی ہے. عظما 35 روپے تھی ہمارے دور میں, آئل 135 روپے کے جی تھا. کہ نون لیگ کے زمانے میں وہ بھی وقت تھا جب 140 روپے کلو بھی چینی ان کی بکتی تھی, اور آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اس وقت ڈالر کی پرائس میڈم ہم لوگوں کو نہ پی ٹی آئی سے غرض ہے, اب ڈالر کی کیا پرائس ہے, نہ نون لیگ سے غرض ہے. ابھی تو ڈالر میڈم نیچے آیا ہے, ابھی تو ڈالر 16 روپے آپ لوگ نیچے لے کر آئے ہیں. ڈالر نیچے آیا, پیٹرول نیچے آیا, چیزیں سستی ہونی چاہیے, مہنگی کیوں ہو رہی ہیں؟ تو 16 روپے سستا ہوا ہے. 169 سے بھی 153 54 پہ آیا ہے نا, لیکن ابھی بھی اس زمانے تو 125 سے 170 تک لے کر کون گیا تھا؟ آپ لوگ لے کر گئے تھے نا. نہیں تو اس لیے چونکہ ان لوگوں نے جو پمپ کر کے آرٹیفیشلی اس کو پمپ کر کے کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے ذرا ڈونکی پمپ یہ ذرا مجھے سائنس بتا دے, کوئی بندہ بتا دے مجھے, تو آج تک کسی نے میڈم یہ 5 یا 6 چھٹا روزہ ہے میرا خیال سے, ویسے مجھے ذرا بتائیے گا, چھٹا ہی روزہ ہے نا جناب؟ جی 6 میڈم یہ جو معذرت کے ساتھ میں پھر یہ الفاظ بولنے لگا ہوں, یہ جو سبزی منڈیوں میں, رمضان بازاروں میں بھی کہوں گا, یہ جو سبزی فروش ہیں, یہ میں انہیں بدماشوں کا لفظ دوں گا, کیونکہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے نا کہ پرائز وہ بتاؤ باقاعدہ طور پر جو ڈی سی او کی طرف سے لسٹ آئی ہے سبزیوں کی, تو یہ وہاں پر گنڈے بن کے 3-4 کھڑے ہو جاتے ہیں. ان کو کون کنٹرول کرے گا؟ کہاں ہے ضلع انتظامیہ؟ یہ ملتان چونکی منڈی ہے, بادامی باغ منڈی ہے, کون پکڑے گا انہیں؟ اور یہ لوگوں کا خون ان کھٹمل کی طرح چوسنے ہیں. خدا کی قسم بتا نہیں سکتا. ضلع انتظامیہ کے اپنے افسران ہیں, ان کے اپنے گھروں میں ان رمضان بازاروں سے چیزیں جاتی ہیں, اس کرپشن کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے نا. وہ تو سارا A1 کلاس چیزیں جا رہی ہیں جی, ان کے گھروں میں گوشت, دیسی مرغی اور فروٹ ویجیٹیبل. آپ کمپلین کریں نا. اچھا میڈم کمپلین کریں, کئی دفعہ آپ یقین مانیں میں بذات خود ایک عام شہری کی حیثیت سے میں نے اپنے پچھلے پروگرام میں. اچھا علی مجھے ایک منٹ دیجیے گا, مجھے حافظ صاحب ایک بات بتائیے گا کہ مجھے عظما کاردار کی بات سے وہ شہنشاہ جہانگیر کی بات یاد آ گئی کہ لوگ شکایت کیوں نہیں کرتے, لوگ جو زنجیر عدل ہے وہ کیوں نہیں ہلاتے. اس کا مطلب ہے کہ جو ہماری CID ہے, اسپیشل برانچ ہیں, جتنے یہ خفیہ ادارے ہیں, ان سب کی تنخواہیں انہیں حافظ امیر علی اوان اور اویس اقبال اور علی مرزا کو دے دینی چاہیے, تاکہ ان لوگوں کو پتا چلے کہ رمضان بازاروں میں ہو کیا رہا ہے. حافظ صاحب میڈم اقتدار میں نہیں ہے, ان کو نہیں پتا. اتنے پیار سے کہہ دیا کہ آپ کمپلین 40 روپے خربوزہ تھا, 40 روپے خربوزہ 80 روپے کا ہے, 80 روپے کا ہے. امرود جو رمضان سے پہلے 55 روپے تھا, اس وقت 120 روپے کے جی ہے. دکانداروں کو 1-1 لاکھ روپے جرمانہ. میڈم پتہ نہیں کدھر ہوا ہے, میری بات سنیں میڈم, میں بطور جرنلسٹ مجھے ایک بات رسپانسبلٹی ہے کہ میں لاہور میں جا کر باقاعدہ. ارے ایک منٹ, مجھے ایک بات بتائیں عظما, کہ آپ لوگ ایک دکاندار کو جرمانہ کرتے ہیں کہ وہ چینی جو ہے وہ 80 روپے کی بجائے وہ 90 روپے کلو کیوں بیچ رہا ہے. اگر اسے پیچھے سے چینی جو ہے وہ اوپن مارکیٹ پہ اس طرح سے 90 روپے کے حساب سے مل رہی ہے, تو وہ 85 روپے کیسے بیچ سکتا ہے؟ عظما ڈز اٹ میک اینی سینس؟ لیکن اویس یہ تو ہائی کورٹ نے قیمت جو ہے فیکٹری سے. میڈم آپ مجھے بتائیں نا, آپ مجھے بتائیں نا, آپ مجھے بتائیں کہ ایک بندے کو اوپن مارکیٹ سے چینی 90 روپے فی کلو مل رہی ہے, وہ 85 روپے کیسے بیچ سکتا ہے؟ 17 شوگر میلز ہیں جن کے اوپر FIR کئی کٹی ہوئی ہیں. اور میڈم میری میڈم میں شوگر ملوں کا معاملہ نہیں ہے, یہ اکبری منڈی کا اور سبزی منڈی کا معاملہ ہے. میڈم یہ اکبری منڈی میں کنٹرول کرنا چاہیے تھا. شہباز شریف صاحب اکبری منڈی میں کنٹرول. میڈم میں آپ کو ایک بات شہباز شریف صاحب سبزی منڈی میں کنٹرول کرتے تھے. آپ کو ایک عرض کروں, آپ جو کہہ رہی ہیں نا FIR درج ہوتی ہیں, بطور ایز اے کرائم رپورٹر میں جو میں انویسٹیگیٹ کرتا ہوں نا, اس میں بھی آپ کو کلیئرلی بتاؤں کہ اکثر ہماری جو ہے وہ وزٹ ہوتے ہیں DC لاہور کے ساتھ یا مختلف ڈویژن کے ACs کے ساتھ وزٹ ہوتے ہیں, بلا شبہ پکڑے جاتے ہیں وہ لوگ. وہ جاتے ہیں متعلقہ تھانے اسٹیشن ہاؤس آفیسر کے پاس, آپ یقین مانیں یہاں سے وہ پکڑوا کے جاتے ہیں, وہیں سے وہ لے دے کے بے شک ان پر استغاثہ بھی دیا جاتا ہے,
لے دے کے وہ وہیں سے اس اگلے گھنٹے میں اپنی دکانوں پہ جا کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. آپ مجھے بتائیں گے لاہور کو پنجاب کی بات نہیں کر رہا, لاہور شہر میں یہ بدماش ہے. یہ سارا سسٹم کرپٹ کرتے گئے ہیں جتنے جو پہلے. اچھا چلے وہ کر کے گئے میڈم, آپ لوگ کو صحیح کیا ہے, آپ نے کیا کیا ہے؟ میں کہتا ہوں یقین مانے نون لیگ کر کے گئی ہوگی, بلا شبہ آپ لوگ صحیح کہہ رہے ہیں, لوٹ لیا انہوں نے. وہ آپ لوگ تو 3 سال میں کچھ صحیح, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. رمضان میں ہی صحیح کر رہے ہیں. جب ہم ناظرین بریک سے واپس آئیں گے تو حافظ صاحب سے پوچھیں گے جو پہلے والے کرپٹ کر گئے وہ 55 روپے فی کلو چینی چھوڑ گئے, لیکن یہ جو صحیح کر رہے ہیں یہ 120 روپے کے بعد بھی چینی کی قیمت کو کنٹرول نہیں کر پا رہے. اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے رمضان بازاروں کے حوالے سے کس طرح سے حکومت تمام تر کوششوں کے باوجود بھی مہنگائی کے افریب کے اوپر قابو پانے میں ناکام نظر آتی ہے. حافظ امیر علی آوان صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے اتنی سبسڈی دی, یہ اقدامات کیے, لیکن ایک عام آدمی تک فائدہ پہنچا نہیں؟ حافظ صاحب اب ایسا بات یہ ہے کہ یہ جن کو چور کہتے تھے جو پچھلے سی ایم تھے شہباز شریف صاحب, ان کے دور میں چینی, آٹا, چاول, گھی آدھے میں سے بھی کم ریٹ تھے آج کے دور میں. اور اس دور میں لوگوں کی عزت پامال نہیں کی جاتی تھی, لوگوں کو عزت ملتی تھی رمضان بازاروں میں. لیکن آج کی بدقسمتی یہ ہے کہ آج ریٹ ڈبل ہو چکے ہیں, کوالٹیز لو ہو چکی ہیں. غریب آدمی آج فروٹ کھانے کا تصور نہیں کر سکتا. اگر غریب آدمی آج سوچے نا کہ میں نے آج گھر میں افطاری میں فروٹ چاٹ بنانی ہے, وہ کبھی نہیں بنا سکتا. ابھی غریب آدمی سوچے نا کہ آج میں نے گھر میں کوئی چیز بنانی ہے. شہباز شریف صاحب کے دور میں آپ کو ہر چیز گھر میں مہیا ہوتی تھی, آپ ہر چیز گھر میں لے سکتے تھے, اور ان پیسوں میں آپ ایک اچھی خاصی افطاری کر سکتے تھے. اس وقت اچھی خاصی افطاری کر سکتے تھے. لیکن آج کے دور میں یہ 3 سالوں میں جن کو یہ چور کہتے تھے, یہ جو مدینے کے ریاست کے دعوے دار ہیں, مدینے کے ریاست میں تو لوگوں کو تو چیزیں سستی سے سستی کر دیتی. میں ابھی یورپ سے آیا ہوں, رمضان شریف شروع ہو رہا تھا, انہوں نے ادھر بڑے بڑے سٹوروں پہ ریٹ لگا دیے ہیں کہ گوروں نے جو غیر مسلم ہیں کہ انہوں نے کہ چیزیں سستی کر دی ہیں ہمارے لیے. اور ہم نے ادھر جو ہمارے حکمران بیٹھے ہیں یا جو اس وقت حکومت میں بیٹھے ہیں یا انتظامیہ بیٹھی ہے, انہوں نے ریٹ اتنے بڑھا دیے کہ انہوں نے اپنی عیدی اکٹھی کرنے کے لیے ہر ریڈی سے 2-2 ہزار روپے اگر وہ لیں گے تو غریب آدمی نے ریٹ تو بڑھانا ہے. سر پولیس والے الگ لیتے ہیں, ضلعی انتظامیہ والے الگ لیتے ہیں, ٹی ایم او والے الگ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر آدمی پیسے لے گا, گاڑی چلتی رہنی ہے. جب تک اس گاڑی میں پیٹرول ختم نہیں ہوگا تب تک یہ گاڑی چلتی رہے گی جناب, ریٹ بھی بڑھ جائے گا. اور یہ نون لیگ کی حکومت میں بھی ہوتا تھا. میں آپ کو یہ سیدھی سی بات بتاؤں, لیکن عوام تک رسائی تھی افسران کی. یہاں افسر کون ہے, کدھر ہے؟ جائے نا صبح ملتان چنگی منڈی میں, سبزی منڈی میں جائے, بادامی باغ منڈی میں, کیوں جائیں گے؟ سب سے بڑا ڈر کرونا کا ہے, اکبری منڈی, خدا کا ڈر نہیں ہے. ویسا دوسرا ویسا یہ کہہ رہے ہیں. مجھے علی مرزا ایک سیکنڈ, حافظ صاحب ایک سیکنڈ, ایک پوائنٹ میں بڑا ضروری بتانا چاہتا ہوں. یہ انہوں نے ہر چیزیں بند کر دی ہیں, شادی ہال بند کر دیے, لوگوں کے ریسٹورنٹ بند کر دیے. لوگ اس وقت ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. رمضان کا مہینہ ہے, جو ملازم ہیں ان کے بیچارے وہ گھروں میں بیٹھ گئے ہیں ریسٹورنٹ بند ہونے کی وجہ سے. لیکن رمضان بازاروں میں لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. علی مرزا مجھے ادھر کرونا نہیں بڑھ رہا, ادھر کرونا کتنا زیادہ بڑھ رہا ہے. غریب آدمی. علی مرزا رکیے گا. ناظرین مجھے یہاں پر ایک ٹیکنیکل بریک لینی ہے, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پارٹیسپنٹس کے ساتھ رمضان بازاروں کے حوالے سے, مہنگائی کے حوالے سے ڈسکشن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ اس وقت رمضان بازاروں میں جو حال ہے وہ سب کے سامنے ہے, اور عظمیٰ کاردار آپ لوگوں کی جو انتظامیہ ہے, اس کے جو افسران ریڑیوں والوں سے پیسے لیتے ہیں, لوگوں سے باقاعدہ ناجائز پھل فروٹ جو ہے ان کی سرکاری گاڑیوں میں رکھا جا رہا ہوتا ہے, ایسی کوئی اطلاعات آپ تو لوگوں تک نہیں پہنچتی, سب اچھا بتایا جاتا ہے آپ کو. عظمیٰ ویسے پہلے تو مجھے اس بات کا جواب دیں کہ جو جگہ ٹیکس کا جو کلچر ہے یہ کون چھوڑ کے گیا یہاں پہ؟ یہ کیا ہم نے کیا؟ میڈم بند تو آپ نہیں کرنا تھا نا, چھوڑ کے گیا. میڈم کیا کیا, نیا کیا کیا ہے؟ 3 سال میں اس جگہ ٹیکس کو کم ہونا چاہیے, اضافہ ہونا چاہیے. رگ رگ میں شرائط کر چکا ہے یہ جگہ ٹیکس کا کلچر.
اور یہ جو غریب کی بات کرتے ہیں، غریب تو میں جب سے پیدا ہوئی ہوں وہ بیچارہ غریب ہی ہے صحیح۔ اور اس کو یہ تماشا بناتے ہیں۔ اور رمضان میں اب اندازہ کریں کہ میری 50+ اب ایج ہے، جب سے میں پیدا ہوئی ہوں ہر رمضان میں یہی رونا ہوتا ہے کہ جی مہنگائی ہو گئی ہے۔ میڈم کسی رمضان میں کوشش تو کریں نا۔ ہمارے ملک میں کبھی ریلیف نہیں ملا، بلکہ یہ بات انہوں نے آپ کے مہمان نے صحیح کہی ہے کہ باہر کے ملکوں میں خاص طور پہ سعودی عربیہ وغیرہ میں رمضان کے دنوں میں تو حکومت واقعی قیمتیں کم کرتی ہے، لیکن ہمارا پاکستان میں الٹی گنگا بہ رہی ہوتی ہے۔ یہاں پہ اگر آپ لوگ حکومت میں ہوتے تو کچھ کرتے نا۔ حکومت آپ کی ہے کہ نہیں؟ ہاں عظمیٰ، اگر آپ لوگوں کی حکومت ہے تو آپ لوگ کچھ کرتے کیوں نہیں ہیں؟ ہم آپ کو بتا تو رہے اربوں روپے کی سبسڈی دے رہے ہیں۔ کہاں ہے میڈم؟ اچھا، میں بطور جرنلسٹ ہوں، میں کوئی حکومت کا اپوزیشن کا نمائندہ نہیں ہوں، میں بھی الحمدللہ 4.5 سال سے جرنلزم میں ہوں، وابستگی 27 سال سے ہے گھر کی میرے جرنلزم کی۔ آپ کو میں بتا رہی ہوں میڈم کہیں تو دکھا دیں 7.5 ارب 7.5 لاکھ دکھا دیں ایک رمضان بازار میں۔ میڈم ایک شادی ہوتی ہے نا، ایک میں آپ کو ایک مثال دوں، ایک بندے کا ولیمہ ہوتا ہے مڈل میٹرنٹی کا، 7.5 لاکھ روپے میں نا 500 ہزار بندہ بلا لیتا ہے۔ میرے گھر کے پاس جو 2 رمضان بازار ہیں عظمیٰ، وہاں پر چینی دستیاب ہی نہیں ہے، وہاں پر چینی 65 روپے کلو تو دور کی بات، وہاں پر عظمیٰ میرے گھر کے پاس جو 2 رمضان بازار ہیں وہاں پر چینی اویلیبل ہی نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو پتا ہے اس بات کا؟ اب ایسا میں آپ کو بتاتا ہوں ان کو، میڈم میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ کی حکومت تو اس وقت لگی ہوئی ہے۔ اچھا سبسڈی دی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ایسا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کی حکومت کی توجہ ہے، جو غریب آدمی یتیم خانے پہ بیٹھے تھے وہ ایک مسجد کے باہر ان لوگوں کو مارنے پہ ان کی توجہ ہے، ان کی انتظامیہ سب اس کام پہ لگی ہوئی ہے۔ نہیں، وہ غریب آدمی لوگوں کی جب بائکس جلا رہے تھے، جب لوگوں کے گھروں کے اوپر پتھراؤ کر رہے تھے، جب ان کی گاڑیاں جلا رہے تھے، میرا مطلب یہ ہے کہ انتظامیہ ساری اس طرف لگی ہے کہ ان کو اس طرف آنا چاہیے جہاں پہ ان کا کام ہے۔ اچھا علی مرزا مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو لاہور کے بڑے رمضان بازار ہیں وہاں پر اشیاء کی فراہمی کی تو ایک بات ہو گئی، وہاں پر جو اشیاء موجود ہیں، جو سیب ہے، جو بیسن ہے، جو پھل ہے، جو گوبھی ہے، جو ٹماٹر، ان کی کوالٹی کیسی ہے علی مرزا؟ اویس سچی بتاؤں، اللہ کو حاضر ناظر جان کے بتاؤں، 30 روپے کلو سیب گلے سڑے ایک جگہ پر پڑے ہوئے تھے۔ آج کی بات بتا رہا ہوں، شادمان والی جگہ پر 150 روپے کلو 160 روپے کلو سیب جو ہے اچھی کیٹیگری کے تھے، اس کے بعد پھر 180 روپے والے بھی تھے، اور اس کے بعد خربوزے کی بات کر لیں تو خربوزہ 100 سے سٹارٹ ہوتا ہے۔ جب آپ یوں کر کے اندر داخل ہوتے ہیں نا رمضان بازار کے، 80 روپے، اگلی جگہ 70 روپے، اس سے اگلی جگہ 50 روپے، کیٹیگریز ہیں۔ اب مجھے ایک بات بتائیں، وہ رمضان بازار لوور موٹیلٹی کے لیے بنا ہوا ہے، نہ ان کی آواز کوئی بلند ہوتی ہے۔ میں ابھی تیسری دفعہ اس خاتون کی، اللہ اس کا بھلا کرے، اس بیوہ خاتون کی مثال دے رہا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی بھی اس کی آنکھیں جو ہے نا، وہ اس کا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے، خدا کی قسم ہے ویس، میں نے اپنی تنخواہ لینی ہے پروگرام کرنا، یار چاہے نون لیگ ہے چاہے پی ٹی آئی ہے، خدا کا تو خوف کرو۔ یہ میڈم ابھی عظمیٰ صاحبہ بیٹی غریب آدمی کی بات قسم کھا کے کہہ دیں، یقین مانے میں اپریشیٹ کروں گا، قسم کھا کے کہہ دیں، مجھے ایک بات کسی رمضان بازار سے انہوں نے اپنے مہینے کے لیے، ہفتے کے لیے، 2 دن کے لیے سامان منگا کے استعمال کیا، نہیں منگوایا میں منگوا کے دیتا ہوں، کریں استعمال۔ رمضان بازاروں میں جو اتنی گھٹیا کوالٹی کی چیزیں بک رہی ہیں اس کا کوئی آپ لوگوں کو احساس ہے عظمیٰ؟ نہیں، یہ دیکھیں میں نے خود بھی چکر لگایا ہے، میں صرف کوالٹی کی بات کر رہا ہوں عظمیٰ، میں کوالٹی کی بات کر رہا ہوں۔ علی لیٹر کمپلیٹ جی، لیکن وہ مطلب ہے کہ وہ یہ نہیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ کوالٹی ہلکی ہے، کیا پتا وہ قسم کوئی اور ہو، کچھ جو سسٹم افغانستان کا سسٹم ہو۔ میڈم میں نے پچھلے پروگرام میں یہ کہا تھا، ایک منٹ، اگر یقین مانے خودکشی حلال ہوتی نا، میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا رمضان کے حوالے سے، ان کو بات کر لینے دیں، علی ان کو بات کر لینے دیں، علی مرزا ان کو بات کر لینے دیں، علی لیٹ ہر کمپلیٹ۔ بھوکا نہ سوئے، کوئی دیکھیں مجھے غصہ آئے گا، میں ایک عام شہری ہوں، میں آپ لوگوں کے مسائل تک پہنچاتا ہوں۔ علی ان کو بات پوری کر لینے دیں۔ سب لوگوں کے لیے وہ موبائل یونٹ گھوم رہے ہیں ہر جگہ، وہاں پہ کس چیز کے موبائل یونٹ گھوم رہے ہیں جی؟ آپ لوگوں کو بھیک تقسیم کر کے خوش ہو رہی ہیں،
उस्मा सरदार, आप प्राइवेट सेक्टर से पैसे पकड़कर 4 गाड़ियां लोगों में तकसीम करवाकर आप लोग खुश हो रही बुरा ना हैं। माने, मेरे से ये उम्र में बड़ी होंगी। भीख आप अपने अवाम को खैरात तकसीम करने को अपनी कारकर्दगी करार दे रही है। ये लोगों को ये जो आपने बनाए हैं, ये जो खाने वाले ये फैसल टाउन के इलाके में यकीन करें कि 2-4 कंटेनर लगा के एक आदमी से 20 लाख रुपया लिया, 10 लाख रुपए आगे लगा दिया, 10 लाख रुपए जेब में डाल लिया, और वो गरीब आदमी के नाम पे जो कर रहे हैं ये लोग अली जरा रुकिएगा, अली जरा रुकिएगा, हाफिज साहब रुकिएगा। अली, मुझे उस्मा सिर्फ एक बात बताएं कि रमजान बाजारों का कयाम इस बात क्या सबूत है कि आप एक आम आदमी को एक आम दुकान पर रिलीफ प्रोवाइड नहीं कर सकते? देखें, रमजान बाजार जो है उसमें आपको चीनी भी सस्ती मिल रही है। एक आम दुकान से चीनी सस्ती मैडम, रमजान शरीफ है, यकीन माने उस्मा, एक आम दुकान से चीनी सस्ती क्यों नहीं मिल रही है? कौन से रमजान बाजार में सस्ती आम भी जाके मुझे बताइए ना, आम दुकान से चीनी सस्ती क्यों नहीं मिल रही है? दुकान में जो नहीं मिल रही है वो मुनाफाखोरी कर रहे हैं। अच्छा, मुनाफाखोरी कर रहे हैं। बहुत गंदे बच्चे हैं, बहुत गंदे बच्चे हैं, बहुत जिम्मेदार है। उनको रात का लंच ना दिया करें। आप उस्मा उनकी अल्लाह मियां को शिकायत क्यों नहीं लगाती? नहीं लग रही है, शिकायत लग रही है, क्रैकडाउन भी हो रहा है, उनको पकड़ा भी जा रहा है। मैडम, शायद आपको ये बात समझ नहीं आ रही कि जब तक आप मंडी में कंट्रोल नहीं करेंगे, अकबरी मंडी में, सब्जी मंडी में कंट्रोल नहीं करेंगे, उस वक्त तक रेट्स कम नहीं आएंगे। आप रोज दुकानदारों को पकड़े, रोज जुर्माना दें, वो आपको बददुआएं देंगे, इसलिए कि उनकी जेब से जा रहे हैं। चीनी 190 रुपए या 90 रुपए उनको मंडी से मिल रही है, 110 रुपए मंडी से मिल रही है, उन्होंने 115-5 रुपए दुकानदारों ने इसी वजह से चीनी फरोख्त करना बंद कर दी है। उन्होंने किराए भी देने हैं, उन्होंने बिल भी देनी है, उन्होंने तनख्वाहें भी देनी है, उन्होंने फिर मार्केट में अपना बैठना भी है, प्रॉफिट भी कमाना है। की थोड़ी सी मैडम को तो मेरे ख्याल मार्केट का पता ही नहीं है कि हालात क्या चल रहे हैं। मैडम, मुझे एक ब्रेक लेनी है, अली मिर्जा मुझे एक ब्रेक लेनी है, हाफिज साहब मुझे एक ब्रेक लेनी है। उस्मा, आप भी हमारे साथ एक नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने पार्टिसिपेंट से पूछेंगे कि हर साल रमजान बाजारों पर होने वाली तनकीद के बावजूद भी हुकूमत रमजान बाजारों की कारकर्दगी बेहतर क्यों नहीं करती, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि हर साल रमजान बाजारों के अंदर कारकर्दगी के दावे तो होते हैं लेकिन आवाम को रिलीफ नहीं मिलता। हाफिज अमीर अली आवान साहब, आप क्या समझते हैं कि ब्यूरोक्रेसी के लिए जो रमजान बाजार हैं वो सिर्फ और सिर्फ कमाई के खांचे हैं? जी बिल्कुल, अगर आपकी एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी हो, ऊपर एडमिनिस्ट्रेटर अच्छा हो, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जैसा लीडर ऊपर हो, तो रमज़ान बाजार ठीक काम करते हैं, लोगों को रिलीफ भी मिलता है, लोगों को सस्ती चीज़ें भी मिलती हैं, लोगों को इज्जत भी मिलती है। लेकिन अगर आपका एडमिनिस्ट्रेटर एक नाहिल हो, जो जैसा आजकल हमारे पंजाब में है, ऐसा होगा तो फिर लोगों को जलालत भी मिलेगी, महंगी चीजें भी मिलेंगी और लोग भी जलील। आपके ख्याल में उस्मान बुज़दार साहब जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, एक नाअहल एडमिनिस्ट्रेटर हैं? मैं कहता हूँ नाअहल भी छोटा अल्फाज है, शायद इससे बड़ा कोई अल्फाज बोल लें तो वो होगा। नाअहल तो बहुत छोटा है, उस बेचारे को क्या पता तौनसे से आया लाहौर की, उसको अभी तक माल लोड का नहीं, शायद उसको पूरा पता होगा कि उसको इन चीजों का क्या पता हो सका कि यार ये चीनी के रेट क्या होते हैं, लोग फ्रूट कौन से खाते हैं, या सब्जियों का दालों के रेट क्या होते हैं। उसको बेचारे को तो एक रिमोट है, जैसे ब्यूरोक्रेसी चला रही है, रिमोट पे वो चाबी देने वाला। अली मिर्जा, क्या वज़ीर आला पंजाब को ब्यूरोक्रेसी एक रिमोट कंट्रोल के तौर पर चला रही है? अली मिर्जा, ये मेरे साथ मेरे बड़े मोहतरम भाई बैठे हुए हैं, इन्होंने बात की शहबाज शरीफ की, मैं हमायती नहीं हूँ, लेकिन एक बात कहूँगा कि लाहौर, पंजाब, जहाँ भी रमज़ान के हवाले से बात कर रहे हैं तो वही बात करूँगा। बात करते थे ना किसी जगह पर तो उन्हें खौफ होता था कि भेस बदल के एक इंसान आ जाएगा, वो राजनपुर में भी जा सकता था, खान में भी जा सकता था, ये डर रहता था, कूड़ा पड़ा हुआ तो कूड़ा साफ होता था, ठीक है। लेकिन उस्मान बुज़दार साहब को ना मेरी तरफ से, मैं बतौर, अगर मेरा मुझे वो सुन सकते हो या सुन रहे हो या किसी चैनल से सुन लें, तो उनको चाहिए कि वो रहम खाएं लॉरियों पे भी। थोड़ी सी लाहौर पर देख ले, यकीन माने स्ट्रॉबेरी खाते हुए लाहौर है, खुदा की कसम लाहौरी खुश होंगे। रमजान बाजार पर आके जरा तवज्जो दें, अगर रोजा रखते हैं तो रोजा अफ्तार करते हुए स्ट्रॉबेरी खाएं, यहाँ पर बड़ी पसंद होगी उन्हें। लेकिन यकीन माने चक्कर लगाएं,
لوگوں کے مسائل سنیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آئے آ کے جی ان کا ہم یہ ویژن کر رہے ہیں. نہیں ہے. عثمان آخری سوال. شہباز شریف عثمان آپ کو آواز آ رہی ہے؟ عثمان آپ کو آواز آ رہی ہے؟ گفٹڈ چیزیں ہوتی ہیں. عثمان آپ کو آواز آ رہی ہے؟ صاحب کے پاس تھی. ہاں جی بالکل. عثمان کوڑا کرکٹ اٹھانے کا مسئلہ ہو یا لاہور شہر میں امن و امان کا مسئلہ ہو یا رمضان بازاروں کی مینجمنٹ کا مسئلہ ہو, وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار ایک ایڈمنسٹریٹر کے طور پر بری طرح ناکام ہوئے ہیں. اس اسٹوڈیو کی رائے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں اور پیچھے وہ انہوں نے میڈم رمضان گزر جائے گا کوشش کرتے کرتے. وہ 3 سال تو گزر گئے, کیا کوشش کر رہے ہیں ذرا ہمیں بھی پتہ چل جائے. جو ہے ان کا اجرا بھی کیا ہے اور وہ ذاتی طور پہ جو ہے خود ان کی میٹنگز کرتے ہیں اور ان کو انسٹرکشنز دیتے ہیں. اور اب یہ ہے کہ میڈم پچھلے دور میں لاہور, رحیم یار خان, راجر پور ہو, ادھر سے قصور ہو, کوئی جگہ ہو, ہر جگہ پہ لوگوں کو ڈر ہوتا تھا چیف منسٹر کا, ڈی سی کو, اے سی کو, انتظامیہ کو. میں یہاں پر ڈر ہوتا تھا. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا ایسا کوئی ڈر نہیں ہے کہ وہ بھیس بدل کر اچانک سے آ جائیں گے. اس میں بیچارے کا بھیس ہے ہی نہیں تو بدلنے کا ہے. میں یہاں پر ایک بات بتاؤں گا, لاہور کا ایک ایسا آفیسر ہے اکثر وہ کے ساتھ ہیں. یہ بات تو آپ خود بھی مانیں گے کہ بہت سارے ابھی بھی بیوروکریسی میں لوگ ہیں جن کی لائلٹیز پرانے حکومت کے ساتھ ہیں. میں آپ کو یہ بات ہے 3 سال ہو گئے کرتے میں آپ کو بتاؤں, یہ جو میں نے بیس بدلنے والی بات کی ہے نا, ابھی تو یہ لوگ آپ کے بیٹھے ہیں سارے. ابھی تو شہباز شریف سے تو آپ نے پورے پنجاب سے آپ حکومت میں ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں لاہور میں ایک ایسا افسر اسٹرن ضلع انتظامیہ میں کام کر رہا ہے, اے سی رائیونڈ, عدنان عزیز جس کا نام ہے. وہ بھی اکثر بیس بدل کے گاڑیوں پہ چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, رائیونڈ اے سی لگے. بہت شکریہ علی مرزا, بہت شکریہ حافظ امیر علی اوان, بہت شکریہ عثمان بزدار. آپ کا ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا, اپنے فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ. چکر لگائیں تاکہ پتہ چلے.